वार्ड जो शामिल हुआ है तो उसका ये खामियाजा हमें भुगतना पड़ेगा। लाइट अचानक से एएसपी वालों की बदमाशी बंद कर दी है। कराची को लॉकडाउन के बाद बिजली ब्रेकडाउन का सामना, 2 हाई टेंशन लाइनें ट्रिप करने से 50% सजायत शहर बिजली से महरूम। शदीद गर्मी में शहरी बिलबिला उठे। अभी एक झटके से संभले न थे कि बिन कासिम पावर स्टेशन का 1 यूनिट फनी खराबी के बायस बंद हो गया। गैस इंसुलेटेड सिस्टम लीक कर गया। बिजली की पैदावार बंद। पाकिस्तान के मौसी हब को शदीद बिजली बहरान का सामना। 8 घंटे गुजरने के बाद भी शहर के 15% इलाके बिजली से महरूम। लोड शेडिंग का दौरानिया बढ़ाकर 9 घंटे तक कर दिया गया। कोई दूसरी राय नहीं है कि बच्चों की तालीम का हल हो रहा है और वालिदैन परेशान भी होंगे, होने भी चाहिए। हम भी बड़े परेशान हैं। बच्चों की सेहत का भी इशू है। वायरस भी तेजी से फैल रहा है कराची में, हैदराबाद में, सक्खर में। सिंध में लॉकडाउन 2 हफ्ते के लिए बढ़ा दिया गया। पीर से स्कूल नहीं खुलेंगे। सिंध टास्क फोर्स के इजलास में फैसला। स्कूल खोलने का फैसला कोरोना सूरत हाल बेहतर होने पर किया जाएगा। वजीर तालीम को असातिज़ा की वैक्सीनेशन का बंदोबस्त करने की हिदायत। सईद गनी का कहना है बच्चों की तालीम का हर्ज हो रहा है लेकिन उनकी सेहत अजीज है। असातिज़ा को तरजीही बुनियाद पर वैक्सीन लगाएंगे। सी व्यू, हॉक्स बे, पार्क, शादी हॉल बंद रहेंगे। कारोबार शाम 6 बजे तक खुलेगा। ट्रांसपोर्ट में 50% मुसाफिर बिठाने की इजाजत होगी। SO30 की पाबंदी के साथ 24 मई से सियाहत की इजाजत। NCOC का एलामिया जारी। होटल, गेस्ट हाउसेज सयाहों से कोरोना मंफी रिपोर्ट तलब करें। वैक्सीनेटेड अफराद अपना वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट लाजमी जमा करवाएंगे। दाखिली रास्तों पर सयाह हेल्थ डिक्लेरेशन फॉर्म पुर करें। टूर ऑपरेटर्स और होटल मुसाफिरों का डेटा फराहम करने के पाबंद होंगे। गैर मुल्कियों के लिए टेस्ट, करंटीना, वैक्सीनेशन पॉलिसी पर अमल लाजमी करार। प्रोपेगेंडा है वैक्सीन के खिलाफ। वीडियोस देख रहे हैं आजकल, जब आप इंजेक्शन लगाते हैं एरिया को ड्राई कर देते हैं। जब वो ड्राई हो जाता है वहाँ पसीना नहीं है, आपकी बॉडी से वो चिपक जाता है। इसके ऊपर इतनी बड़ी किसी ने साजिश क्रिएट कर दी कि पता नहीं कौन माइक्रोचिप डालने की कोशिश कर। कोरोना वैक्सीन के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम पर तर्जुमान सिंध हुकूमत का रद्द-ए-अमल। मुर्तज़ा वहाब बोले, कहा जा रहा है हमारे जिस्म में चिप लगाई जा रही है, कोई मैग्नेट लगाकर दिखा रहा है। अजीब मुहिम चलाई जा रही है। शहरी अफवाहों पर कान ना धरें, वैक्सीन लगवाएं। शहबाज शरीफ ने मुआशी तरक्की के आदादो शुमार पर सवाल उठा दिए। कहा नून लीग ने तरक्की की शरह 5.8% पर छोड़ी थी। इमरान महज 3.9% पर तरक्की का दावा कर रहे हैं। गुज़िश्ता साल की निस्बत रवा हफ्ते में कीमतों में 17% इजाफा हुआ। 50 लाख लोगों को बेरोजगार किया गया। 2 करोड़ अफराद को बदतरीन गुर्बत में धकेला। तरक्की के अच्छे नंबर जब सामने आ रहे हैं, कायदे इस पे इख्तलाफ घबरा गए थे। तुर्की पाउडर वाली 1 साल की तरक्की नहीं है। मुस्लिम लीग नून जो थी अपने आखिरी साल में करने के लिए मुल्क को डिफॉल्ट के करीब छोड़ गई। नून लीग की तरह सूखी पाउडर लगाकर तरक्की नहीं दिखा रहे। 1 जुलाई से माशी तरक्की में मजीद इजाफा होगा। वफाकी वजीर हम्माद अजहर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा पूरी दुनिया में इस वक्त महंगाई का रुझान चल रहा है। आलमी मंडी के मुकाबले में पाकिस्तान में कीमतें कम हैं। मुराद सईद ने कहा पाकिस्तान हम सब का है, फिर माशी तरक्की से कुछ लोग सोगवार क्यों हैं। वजीर मुमलिकत फारूक हबीब ने कहा इसालदार क्रेडिट कार्ड मईशत बनाकर गए थे। ग्रोथ जाली अकाउंट और हुक्मरानों की मनी लॉन्ड्रिंग में थी। नवाज शरीफ पाकिस्तान के भगोड़े हैं। शहबाज शरीफ का बैरून मुल्क जाने से मुतालिक तमाम दरख्वास्तें वापस लेने का फैसला। लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। दरख्वास्त वापस लेकर ECL में नाम शामिल करने को चैलेंज करेंगे। जस्टिस अली बाकी नशती अमल दरामद की दरख्वास्त वापस लेने से मुतालिक 24 मई को समाअत करेंगे। शहजाद अकबर कहते हैं दरख्वास्त वापस लेना सबूत है कि ब्लैक लिस्ट पर दलाइल नाकिस थे। शहबाज शरीफ झूठे दलाइल देकर मुल्क से भागना चाह रहे थे। मेरी शहबाज शरीफ को कानूनी मुआवनत की ऑफर अब भी मौजूद है। जिनकी अपनी कोई कानूनी हैसियत नहीं वो मशवरा ना दें तो बेहतर होगा। कानूनी मुआवनत की जरूरत अब इमरान खान और शहजाद अकबर को होगी। मरियम औरंगजेब का जवाब।
ترجمان نون لیگ نے کہا شہزاد اکبر کے الزامات سے 1 روپیہ واپس نہیں آیا، الزامات لگانے والے سرکاری خرچ کی تفصیل سامنے لائیں۔ شہزاد اکبر کے عہدے کی عدالت کے مطابق قانونی حیثیت نہیں، شہباز شریف کا نام بلیک لسٹ اور ECL میں نہیں تھا، عید والے دن دفتر کھلوا کر توہین عدالت کی گئی۔ کی کوئی گروپنگ کا معاملہ نہیں ہے، آپس میں خلافات کا معاملہ نہیں ہے، تو عمران خان کی قیادت میں ہم سب اکٹھے ہیں، پوزیشن کے لوگوں کو غلط فہمی ہو جاتی ہے، سارے لڑیاں ڈال رہے ہیں کچھ دنوں سے۔ پارٹی میں گروہ بندی ہے نہ اختلافات، وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں سب اکٹھے ہیں۔ وزیر اطلاع فواد چودھری کی پنجاب میں جہانگیر ترین ہم خیال گروپ کے ساتھ بیٹھک کے بعد گفتگو، کہا اپوزیشن لڈیاں ڈال رہی تھی اب ختم ہو جائیں گی۔ جہانگیر ترین کو بھی علم ہے عمران خان ان کی ناجائز سفارش نہیں کریں گے۔ علی ظفر پر فریقین کو اعتماد ہے، کسی رکن اسمبلی کو ترقیاتی فنڈ جاری نہیں کیا جا رہا۔ نیب کی کارکردگی پر تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے وزیر اعظم کے بیان کی وضاحت کر ڈالی، کہا نیب بڑے کیسوں کو منطقی انجام تک پہنچائے۔ بچے کو بہت زیادہ کھانسی تھی، اس لیے گولیاں تھی وہ کھلائی ہیں۔ میں ہمارا دل جا رہا ہے، ہمارا دل جا رہا ہے، یہی بات کرتے کرتے ختم ہو گئے میرے بچے۔ ملتان میں عطائی نے ماں سے تینوں بچے چھین لیے، جعلی دوا نے والدین کو بے اولاد کر دیا، ہنستا بستا گھر ماتم کدے میں تبدیل۔ ہم سے نڈھال ماں نے بتایا کھانسی کی دوا سمجھ کر بچوں کو دی، جس کے بعد حالت بگڑ گئی۔ 11 سالہ دانش اور 8 سالہ سائرہ اسپتال لے جاتے ہوئے دم توڑ گئے، تیسرا بچہ دوسرے دن انتقال کر گیا۔ پولیس نے عطائی سلیم کو گرفتار کر کے کلینک سیل کر دیا۔ دوائیوں کی فورینسک اور پوسٹ مارٹم کے بعد کارروائی کی جائے گی۔ بچوں کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ لاہور میں سیکیورٹی گارڈ نے ڈاکٹر بن کر خاتون کا آپریشن کر ڈالا۔ نیو اسپتال کے گارڈ نے ٹیکنیشین کے ساتھ مل کر آپریشن کیا، خاتون کی حالت خراب، گارڈ کو گرفتار کر لیا گیا۔ گارڈ اور OT اٹینڈنٹ کی آپریشن تھیٹر لے جانے کی ویڈیو سامنے آ گئی۔ گارڈ آپریشن کے بعد 2 دن تک گھر جا کر روزانہ 500 روپے میں پٹی بھی کرتا رہا۔ ملزم کو پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ MS نیو اسپتال کا کہنا ہے سیکیورٹی گارڈ کو 2 سال پہلے اسپتال سے نکال دیا تھا۔ سابق ملازم نے پیسوں کی لالچ میں آ کر یہ کام کیا۔ سندھ اور پنجاب کے مختلف شہروں میں آندھی اور بارش نے موسم بدل دیا۔ سرگودا میں دیوار گرنے سے 2 بچے جاں بحق، 1 زخمی ہو گیا۔ لاہور، فیصل آباد، میوالی سمیت کئی شہروں میں گرد و غبار کے طوفان نے ادھم مچایا۔ حیدرآباد میں تیز بارش، طوفانی ہواؤں سے ٹھنڈی سڑک پر درخت گر گئے۔ بائی پاس پر خانہ بدوشوں کی درجنوں جھونپڑیاں اڑ گئیں۔ حیثیتوں کے مطابق فیڈرز بند، نواب شاہ، چنڈو محمد خان، سجاول سمیت سندھ میں کہیں بادل برسے، کہیں گرد آلود ہوائیں، برسات بھی ہوئی۔ بجلی غائب ہونے سے سہانے موسم کا مزہ کرکرا ہو گیا۔ 1 مہینے رہ گئے، آلموسٹ جسٹ اوور 3 months فار ورلڈ کپ۔ ابھی تک دنیا کی ٹیموں نے آپ کے کمبینیشن بن چکے ہوئے ہیں، ہمارا ابھی تک ایکسپیریمنٹ جا رہا ہے۔ سو ناؤ از دا ٹائم، بٹ اگین اگر کوئی ہے، اگر نہیں ہے تو بھی ہیو ٹو کیری آن ود اٹ۔ پوری دنیا نے T20 ورلڈ کپ ٹیم تیار کر لی، ہم اب تک تجربے کر رہے ہیں۔ مصباح الحق کا کوئی متبادل ہے تو کوچ بدلنے، سابق کپتان وسیم اکرم کا مطالبہ۔ ARY نیوز کو خصوصی انٹرویو میں کہا بابر اعظم نمبر 1 ہے، کپتانی سیکھ رہا ہے، پاکستان ورلڈ کپ جیتا تو خوشی ہوگی۔ عامر قومی ٹیم کی ضرورت ہے، شرجیل خان میچ ونر ہیں۔ کراچی کنگز کے صدر کا کہنا تھا PSL میں تگڑے مقابلے دیکھنے کو ملیں گے، کراچی کنگز کو سپورٹ کریں۔ کھیل جہاں رکا تھا وہیں سے شروع ہوگا۔ PSL سیزن 6 کا کاؤنٹ ڈاؤن، پہلا میچ 5 جون سے شروع ہونے کا امکان۔ کھلاڑیوں اور اسٹاف کی کووڈ ٹیسٹنگ رپورٹ منفی آنے پر کل بایو ببل میں رپورٹ کریں گے۔ ٹیمیں 26 مئی کو ابوظہبی پہنچیں گی۔ تمام فرنچائز میں 2 اضافی کھلاڑی شامل ہوں گے۔
متبادل کھلاڑیوں کے لیے ڈرافٹنگ میں کراچی کنگز نے وکٹ کیپر محمد حارث کا انتخاب کیا۔ ملتان سلطانز نے ویسٹ انڈیز کے جانسن چارلز، شیمرون ہیمٹائر، وسیم محمد اور حماد اعظم کو ٹیم میں شامل کیا۔ دیگر ٹیموں نے بھی متبادل کھلاڑی چن لیے۔ اسلام آباد کے کپتان شاداب خان ایونٹ میں شرکت کے لیے کلیئر قرار۔ PIA کے کراچی طیارہ حادثے کو 1 سال گزر گیا۔ متاثرین تحقیقاتی رپورٹ سے پوری طرح مطمئن نہیں۔ ماڈل کالونی میں متاثرہ سڑک بھی ابھی تک نہیں بنی۔ حادثے میں 97 افراد جاں بحق، 2 افراد معذرانہ طور پر زندہ بچے تھے۔ بدقسمت طیارے کے خوش قسمت مسافر ظفر مسعود کہتے ہیں 30 سیکنڈ میں پتہ لگ گیا تھا ہم تباہ ہونے جا رہے ہیں، لیکن اندر سے آواز آئی میں بچ جاؤں گا۔ فلسطین میں جنگ بندی میں کامیابی ملی لیکن منزل ابھی دور ہے۔ اسرائیل کی پالیسی اور جبر پر بات کرنا تعصب نہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی نیو یارک میں پاکستانی کمیونٹی سے گفتگو، کہا ہم کاروباری لوگ نہیں جو کشمیر کا سودا کریں۔ مسئلہ کشمیر ہماری خارجہ پالیسی کا اہم ستون ہے۔ دنیا کو سمجھنا ہوگا مسئلہ کشمیر کے حل کے بغیر خطے میں امن نہیں ہو سکتا۔ بھارت ڈومیسائل قوانین تبدیل کر کے کشمیر میں آبادی کا تناسب بدل رہا ہے۔ گیارہ روز کی بمباری میں کئی برسوں کا نقصان۔ اسرائیل نے غزہ کو کھنڈر بنا ڈالا، ہر طرف تباہی کے مناظر۔ 15 فیکٹریاں، 16,000 سے زائد مکانات تباہ، 90,000 سے زائد فلسطینی بے گھر، $322 ملین کا نقصان ہوا۔ نقصانات کا جائزہ لینے کے لیے UN ٹیم غزہ پہنچ گئی۔ عالمی برادری سے فلسطینیوں کی مدد کی اپیل۔ فتح کا جشن منانے والے فلسطینیوں کے خلاف اسرائیلی فورسز کا کریک ڈاؤن، 50 سے زائد گرفتار۔ لندن اور پیرس میں فلسطینیوں کے حق میں احتجاجی مارچ، اسرائیلی مظالم کے خلاف احتجاج میں ہزاروں افراد کی شرکت۔ سعودی فرمانروا شاہ سلمان کا فلسطینی صدر محمود عباس کو ٹیلی فون، فلسطین کی آزادی کی جدوجہد کی حمایت کا اعلان، کہا سعودی عرب فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ لندن میں نواز شریف پر حملہ یا ڈرامہ؟ لندن پولیس کے مطابق واقعہ جمعرات کو پیش آیا۔ نون لیگ کا جمعے کو واویلا۔ پولیس کا کہنا ہے حسن نواز کے دفتر آنے والے 4 افراد غیر مسلح تھے۔ جائے وقوع پر حملہ ہوا، نہ ہی کوئی تشدد کا واقعہ پیش آیا۔ واقعے کے 24 گھنٹے بعد ویڈیوز سامنے لانے سے سوالات اٹھ گئے۔ کیا واقعے کی ویڈیوز ایڈٹ کر کے میڈیا کو جاری کی گئی؟ مبینہ حملہ آوروں کے ہاتھوں میں کسی قسم کے اسلحے کی بجائے کاغذات تھے۔ مبینہ حملہ آور بھی جلدی میں نہیں تھے، گفتگو کر کے اپنی گاڑی میں چلے گئے۔ لیگی رہنماؤں نے پولیس کو ہنگامی نمبر پر کال بھی نہ کی۔ نواز شریف پر حملے کی نیت سے حسن نواز کے دفتر میں غنڈوں کا گھس آنا شرمناک، تشویشناک اور قابل مذمت ہے۔ شہباز شریف کہتے ہیں لندن پولیس سے متعلقہ حکام واقعے کی مکمل تحقیقات کرائیں۔ مریم نواز کا کہنا ہے خدا کسی کو کم ظرف اور بزدل دشمن نہ دے۔ نواز شریف سے دوران حراست کھلواڑ کرنے والے اب تک باز نہیں آئے۔ شہباز گل کا رد عمل، بولے نواز شریف خود کو لندن میں محفوظ محسوس نہیں کر رہے تو واپس آ جائیں، یہاں جیل میں مکمل سیکیورٹی ملے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر قبضہ مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن۔ لاہور میں موزہ جلال پورہ کے قریب محکمہ کوآپریٹو کی 440 کینال اراضی کا قبضہ چھڑا لیا گیا۔ عثمان گزار کہتے ہیں سرکاری اراضی پر قابض افراد کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ قبضہ مافیا کے خلاف زیرو ٹالرنس کی پالیسی پر عمل پیرا ہیں۔ قبضہ مافیا کی سرکوبی کے لیے آخری حد تک جائیں گے۔ سپریم کورٹ کے حکم پر کراچی کے علاقے فیروز آباد کے ڈہل پر تجاوزات کے خلاف آپریشن، کچی آبادی اور جھگیوں کو مسمار کیا گیا۔
कराची में व्हाट्सएप के जरिए मंशियात बेचने का इंकशाफ, शीरी जिना कॉलोनी से खातून समेत 5 रुकनी गैंग गिरफ्तार, 20 किलो मंशियात बरामद। एसएसपी किमाड़ी फिदा हुसैन ने बताया मुल्जिमान किमाड़ी, डिफेंस और क्लिफ्टन में मंशियात बेचते थे। सोशल मीडिया पर ऑर्डर लेकर होम डिलीवरी की सहूलत देते थे। मायरा जुल्फिकार को किराए के कातिलों से कत्ल कराने का इंकशाफ। पुलिस के मुताबिक कत्ल के वक्त मुलजिम जाहिर जदौन इस्लामाबाद 7 बर्ड जौहर टाउन में था। दोनों की डिफेंस में अदम मौजूदगी की तस्दीक हुई। कत्ल करने वालों को किसने टास्क सौंपा, पुलिस खोज लगाने में मसरूफ। भारत में कोरोना के बाद जारी मजीद 4,194 अमवात, 2.5 लाख से ज्यादा केसेस रिपोर्ट हुए। भारत में ब्लैक फंगस और व्हाइट फंगस का भी बार। भारत में ब्लैक फंगस से अब तक 219 अमवात और 7,000 से ज्यादा अफराद मुतासर हो चुके। वैक्सीन लगवाएं, इनाम पाएं। अमेरिका में कोरोना वैक्सीन लगवाने वाले लखपति बन सकते हैं। ओहायो में 5 खुशनसीब $1 मिलियन जीत सकते हैं। मैरीलैंड में $2 मिलियन की लॉटरी। न्यूयॉर्क के गवर्नर ने भी $5 मिलियन की लॉटरी मुहिम का ऐलान किया है। चीन में तामीराती काम के दौरान मैनहोल में धमाका, पूरी सड़क फट गई। काम के दौरान मैनहोल से अचानक आग का शोला निकला। धमाके से कई मीटर तक सड़क भी फट गई। हादसे में 4 अफराद जख्मी हुए। Hey, this is your Olympic hero Kurt Angle, and I would love to come to Pakistan, wrestle for the REW World Championship match. WWE हॉल ऑफ फेम रेसलर कर्ट एंगल पाकिस्तान आने को तैयार। अमरीकी रेसलर अगले साल कराची में REW वर्ल्ड चैंपियनशिप में शिरकत करेंगे। और नौजवानों में नशे का बढ़ता रुझान। हॉलीवुड स्टार डायलन ओब्रायन की सस्पेंस और सनसनी से भरपूर फिल्म फ्लैशबैक की नई झलकियां जारी। फिल्म 4 जून को रिलीज होगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हमारी न्यूज के साथ मैं हूं सदफ अब्दुल जब्बार और मैं हूं दारा अंसारी। हेडलाइन